मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्लि सल्लि अला अला मुहम्मद मुहम्मद व व आले आले मुहम्मद व अज्जिल फरजह। नाज़रीन हाज़रीन मुश्तरकीन सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान नवाब साबिर और हमारे मेहमान हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी महदी साहब के बिला हम राह हक के 31वें एपिसोड में आज माह मुबारक रमज़ान का 13वां रोज़ा है, इसकी गुफ्तगू करने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन अकराम, खुदावंद आलम से हम दुआ करते हैं खुदावंद आलम हमें तौफीक दे। जिस तरह खुदावंद आलम ने हमसे रोज़ा चाहा है हम उसी तरह रोज़ा रखें। जी जब माह मुबारक रमज़ान की आखिरी रात आती है अल्लाह सबको माफ़ कर देता है। ये बेशक रोज़ेदार की असमत है। बेशक। दरअसल नाज़रीन किराम, आप हमारी इस राह हक के दुआ और तौबा के उन्वान से जो गुफ्तगू जारी सारी है उसमें आप मुसलसल हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी महदी साहब से मुसलसल सुन रहे हैं कि हमें दुआ किस तरह करनी चाहिए और हमें बेशक खुदावंद आलम से जब दुआ करनी चाहिए तो अपने गुनाहों को खुदावंद आलम की बारगाह में रखना चाहिए। तो खुदावंद आलम मुझसे ये गुनाह हुआ, खुदावंद आलम मुझसे ये गुनाह हुआ, और गिड़गिड़ा कर खुदावंद आलम से हमें दुआ करनी चाहिए तो खुदावंद आलम हमारे गुनाहों को माफ कर देता है। बेशक। उन्वान हमारा दुआ और तौबा पूरे रमजान जारी सारी रहेगा। एक रमजान से लेकर 30 रमजान तक हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी महदी साहब के बिना आपके खिदमत में हाजिर रहेंगे। आइए अज़मत आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा व आले सल्लि मुहम्मद। अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजह। गुजारिश करते हैं हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी महदी साहब के बिला से कि वो अपनी गुफ्तगू का आगाज करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम व क़ौलुहुल हक़ व क़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम 13वें वरहमतुल्लाह। माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद पेश करते हैं आपकी खिदमत में और कायम टीवी कनाडा के तमाम अरकान बिलखुसूस सफ़ीर आज़ा जनाब नवाब साबिर साहब की खिदमत में, और खुदा से दुआ करते हैं कि हम सब की मज़ीद तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। इस माह मुबारक रमज़ान में हम सब की ताआत व इबादत को कबूल फरमाए और हम सब की गुनाहों को माफ़ फरमाए, चश्म पोशी फरमाए गुनाहों से। दुआ करते हैं कि हमें मज़ीद तौफ़ीक़ात में हमारी इजाफ़ा फरमाए। नाज़रीन, मुसलसल दुआ के मौजू पर आपकी खिदमत में गुफ्तगू हो रही है। 12 मरहले मैं आपकी खिदमत में मुकम्मल कर चुका हूँ। आज 13वां मरहला है और वाक़यन यहाँ से अहम तरीन मरहला शुरू हो रहा है दुआ के हवाले से। अभी तक जो गुफ्तगू हुई वो भी अहम थी, दुआ कैसे की जाए, अ, दुआ के वक्त हमारी हालत कैसी होनी चाहिए, एहसास न्याजमंदी दुआ में, ये सारी चीजें हमने आपकी खिदमत में बयान करने की सआदत हासिल की और एक सवाल का जवाब भी दिया 12वें मरहले पे। क्या दुआ के लिए, दुआ की कबूलियत में कोई चीज रुकावट बनती है? यकीनन रुकावट बनती है, मगर वो रुकावट अल्लाह की तरफ से नहीं है, वो रुकावट बंदे की तरफ से है। कभी उसका गुनाह रुकावट बनता है, कभी उसका अल्लाह की बारगाह में हाजिर न होना रुकावट बनता है, कभी क्या है तकब्बुर के साथ अल्लाह को पुकारना रुकावट बनता है, कभी क्या है सिद्क़े नियत का न होना रुकावट बनता है। मुतअद्दिद रुकावटें बंदों की तरफ से पाई जाती है। वो तमाम चीजों का को इंशाल्लाह एनालाइज करेंगे इस ये पूरे रमजान आपकी खिदमत में। और आज आपकी खिदमत में हमें जो चीज पेश करनी है वो है दुआ के आदाब और शराइ। उलमाए किराम ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नकल किया, रावी कहता है कि मैंने
امام کی خدمت میں عرض کیا کہ مولا قرآن کریم کی 2 آیتیں مجھے سمجھ میں نہیں آتی۔ امام نے کہا کون سی؟ کہنے لگا کہ پہلی آیت ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ کہتا ہے کہ میں دعا کرتا ہوں لیکن مستجاب نہیں ہوتی۔ امام نے کہا کہ تم اللہ پر بہتان باندھ رہے ہو۔ امام نے کہا تم اللہ پر بہتان باندھ رہے ہو، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ جو وعدہ کرتا ہے کبھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں جاتا، وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ پھر امام نے کہا کہ اچھا تیرا مطلب کیا ہے؟ اس نے کہا میں نہیں جانتا۔ امام نے کہا اچھا ٹھیک ہے، دوسری آیت کیا ہے وہ بیان کرو۔ کہتا ہے کہ وما انفقتم من شیء فہو یخلفہ، کہ میں انفاق کرتا ہوں لیکن مولا اس کا کوئی نتیجہ نہیں دیکھتا۔ آپ نے فرمایا کیا ہونا چاہیے؟ کہنے لگا میں نہیں جانتا۔ امام نے کہا آگاہ ہو جاؤ، جو کچھ خداوند عالم نے تم کو حکم دیا ہے اگر تم اس کی اطاعت کرو گے، اس کے اطاعت کرو گے تو اس کے بعد، اس کی اطاعت کے بعد وہ تمہیں عطا کرے گا، تمہاری دعاؤں کو مستجاب کرے گا۔ لیکن اگر تم اس کے حکم کی مخالفت کرو گے، اس کی معصیت کرو گے تو وہ تمہارا کوئی جواب نہیں دے گا۔ وہی مرحلہ آیا جو ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا کہ جب دعا کرو تو دعا سے پہلے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لو تاکہ پروردگار تمہاری باتوں کو سنے اور اس کا جواب دے۔ لیکن جب ہم اپنی گناہوں کا اعتراف کیے بغیر اس کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو وہ سنتا تو ضرور ہے مگر جواب نہیں دیتا۔ لہذا اس کی اطاعت کریں اور اس کے ساتھ اس کی اطاعت کریں اور اس سے مانگے تو وہ جواب بھی دے گا۔ راوی کہتا ہے کہ میں نے پوچھا مولا جہتے دعا کیا ہے؟ امام نے کہا کہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرو، اس کی تمجید کرو، اس کی تعریف کرو، اس کی مدح کرو، نبی پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجو۔ یہ دوسرا مرحلہ۔ پہلا تعریف و تمجید پروردگار کی، دوسری جہت دعا یہ ہے کہ اس کے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود و صلوات بھیجو، اس کی رسالت کی گواہی دو۔ تیسری اپنی تمام گناہوں کا اعتراف کرو، از ابتدا تا آن جتنے گناہ کو کر چکے ہو اس کا اعتراف کرو، مولا میں نے یہ گناہ کیا، مولا میں نے یہ گناہ کیا، مولا میں نے یہ گناہ کیا۔ چوتھا مرحلہ کہ آئندہ گناہ نہ انجام دینے کی نیت کرو، دل میں شرمندگی بھی ہو کہ میں گناہ آئندہ نہیں کروں گا، گناہ آئندہ کیا ہے نہیں کروں گا، اور اس کے بعد سوال کرو، تم نامراد واپس نہیں جاؤ گے۔ پھر امام کہتے ہیں کہ دعاؤں کے بھی آداب ہوتے ہیں، اگر تم دعاؤں کو ان کے آداب کے ساتھ نہیں طلب کرو گے تو کیسے اس مرحلے تک پہنچے گی جہاں اسے پہنچنا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل ہے احفظ آداب الدعاء، تم دعا کے آداب کو یاد کرو، حفظ کرو۔ وانظر من تدعو، دیکھو کس سے مانگ رہے ہو، وکیف تدعو ولماذا تدعو، کیسے مانگ رہے ہو اور کیوں مانگ رہے ہو۔ امام نے اشارہ کیا ہے تم جس سے دعا کر رہے ہو، آداب دعا یہ ہے کہ تم جس اللہ سے دعا کر رہے ہو اس کی عظمت کو ذرا قبول تو کرو، اس کی عظمت کا اعتراف تو کرو، اس کی عظمت و بزرگی پر نظر تو رکھو۔ جو کچھ تمہارے دل میں ہے وہ سبھی چیزوں کو جانتا ہے۔ پھر امام کہتے ہیں کہ فَإِن لَمْ تَأْتِ بِشُرُوطِ الدُّعَاء فَلَا تَنْتَظِرْ الْإِجَابَةَ، اگر تم دعا کو اس کی تمام شرطوں کے ساتھ نہیں مانگو گے تو اجابت کی امید بھی مت رکھنا ہے، اجابت کا انتظار بھی مت کرنا۔ ایک واضح سی بات ہے۔ لہذا تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم دعا کو اس کے آداب کے ساتھ مانگو۔ میں پہلا ادب آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں، دعا کا
پہلا ادب آداب میں سے اہم ترین دعا کی آداب اور شرائط میں سے اہم ترین شرط کیا ہے؟ معرفت پروردگار عالم، اللہ کی معرفت، اس کی قدرت کی معرفت، اس کا غنی ہونا، اس کا جواد ہونا، اس کا کریم ہونا، اس کا رحمان ہونا، ان تمام چیزوں کی معرفت رکھنا ضروری ہے۔ معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی، کہتے ہیں کہ لو عرفتم اللہ حق معرفت ہی لزالت لدعائکم الجبال، اگر تم اللہ کی معرفت اس کے حق کے ساتھ حاصل کرو اور اس کے بعد تم دعائیں کرو تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹا سکتے ہو۔ اب سبحان اللہ، آپ سبحان سمجھ رہے ہیں، اب آپ اس اللہ۔ مرحلے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ مباہلے کے دن عیسائیوں نے کیوں کہا تھا کہ ہم ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں اگر وہ ہاتھ اٹھا دیں تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہلتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ وہ معرفت پروردگار رکھتے تھے اور اتنی ہی معرفت تھی جتنا ان کو معرفت کا حق تھا۔ لہذا دعا کرنے سے پہلے آداب دعا کا جاننا بہت ضروری ہے اور اس آداب کے ساتھ دعا کرنا بہت ضروری ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، یہ تھے حجت الاسلام مولانا محمد رضی مہدوی صاحب قبلہ، جو ہمارے ساتھ سرزمین کربلا سے تھے۔ انشاءاللہ کل ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک ہم آپ سے اجازت پاتے ہیں۔ خدا حافظ، فقط والسلام۔